اللہ پاک ان کی اس کوشش کو اور سعی کو اپنی برگاہ میں قبول فرمائے. مبارکباد پیش کروں گا ان کے والد گرامی کو جو عمرہ کی سعادت حاصل کر کے تشریف لائے. اللہ پاک تمام مسلمانوں کو اپنے گھر اور اپنے محبوب کے گنبد خضرا کی زیارت نصیب فرمائے. وقت مختصر ہے, بلا تمہید میں اپنی گفتگو شروع کرنا چاہوں گا. میرے دائیں بائیں عظیم علماء کرام جلوہ گر ہیں جن کے اسماء گرامی میں اپنی سعادت سمجھتا ہوں لینا. میرے بھائی محترم حضرت اس بزرگا تکلیف کوئی نہیں دینی, تو جوان جڑے بول سکتے نے یار ہاتھ جا کے چنیاں بڑھا کے بولو ہاں سبحان اللہ. کتنا گیا ہاتھ گیا تیار کر کے کیا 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 سنو ہن دیر نہ آیا جی. ہاتھ وچ ہاتھ پاؤ, صدیق نو کلمہ پڑھاؤ, اپنے سینے نال لاؤ تے اپنی غلامی وچ پہلا پہلا غلام قبول فرما لو. والے ہاتھ نے چاد پایا, کلمہ پڑھایا, سینے نہ تھایا, غلامی میں جو پہلا پہلا غلام سرکار نے قبول فرمایا نا, تو کیا سنیا ساڈا بھی صدیق نہ کوئی رشتہ طے ہے نا. یہ تو بڑا رشتہ کی ہوگے گا, جس سونے دا وہ غلام ہے اسی سونے دے اسی سارے غلام. تو میں بھی پوچھ لیا صدیق تو, اے صدیق اکبر اے تے دسو تسا سرکار تو پوچھے ہے نبوت دی دلیل دسو, تے کملی والے آقا توانو تواڈی خواب یاد کرائیے, تے کلمہ پڑھن تو پہلے ایک بار پوچھ لے وہ آ کہ سنوں خواب ویکھیا میں ہے میرے دل دا راز, تے توانو پتہ کی نہیں چلیا ہے. اگر جایا ہو گئی ہے یا سمجھا نہ سکے یا تسی سمجھ نہیں سکے ہو, میں اردو تو پنجابی آیا جے میں سستیاں گلا کرا شاید تسی سمجھ بلا ہو. صدیق اکبر تسا نبوت دی دلیل ویکھن دا دعویٰ کیتا ہے کہ حضور نبوت دی دلیل لکھاؤ, تے سونے توانو تواڈا خواب یاد کروایا ہے, تسا فوراً چھتی کلمہ پڑھ لیا ہے, ایک بار پوچھ تے لے وہ آ سونے خواب میرے دل دا راز ہے توانو پتہ کی نہیں چلیا ہے. تسا بھی کدے جوانو خواب ویکھے نے نہیں ویکھے, جنہ ویکھے نے سر وی لاؤ تے جی ہاں بھی کرو ویکھے نے. اچھا تے راتی ویکھیا ہوے خواب تے صبح بھی ہونا پتہ چلے کہ ویکھیا نے, اور نہ تے کر سکدے ہو ذرا جا ہوں ٹیٹ پیچھا کر کے تنی دا زور لاؤ نیا ہی ہاں جی ہے ذرا ادا ہو جس کی کر تو ادا ہو جس پھر بھی ضرورا راتی کدے خواب پہ کیا ہوئے صبح پہ ہونا پتہ چلے کیا سمجھا لگے اچھا نہ کرو بیکھو بولو پتر تو چپ کرنی تیری آواز اچھی اگلی گا اب پہ ہونا دی چرپائی نل پاوے جڑے بھی ہون تو صبح پہ ہونا پتہ چل دے نہیں چل دا کیوں بھائی ایسے قریب ہو کے کہ اب پہ نہیں پتہ چلتا پتر راتی بیتا کی رہے ہیں. آپ کہہ سکتے ہو مولانا خواب دل کا راز ہوتا ہے, چاہے اتنی قربتیں بھی ہوں تو پتا چلتا نہیں, جب تک بتایا نہ جائے پتا چلتا نہیں. یہی تو سوال تھا صدیق اکبر, وہ دل کا راز تھا خواب تو آپ کے دل کا راز تھا. ایک بار تو پوچھ لیتے کملی والوں میں نے بتایا نہیں آپ کو پتا کیسے چلا, جملہ کمپلیٹ ہو تو سب جوانوں کی آواز آنی چاہیے. صدیق اکبر نے کہا چپ ہو جا, میں عربی ہوں, میرا باپ عربی ہے, میرا دادا عربی ہے, جب انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تو میرے دل کا راز بتایا, میں سمجھ گیا وہی تو نبی ہو سکتا ہے جو دلوں کے راز بتا دیتا ہے. سبحان اللہ بولی ذرا. میں نے کہا صدیق اکبر پوچھ لیتے کملی والوں کیا, کہنے لگے میں جانتا ہوں جو دلوں کے غیب جان لے وہ رب کا نبی ہی ہو سکتا ہے. تیرے سے ایک اور بات بھی بتا دی کیا, آگے لگے سجن کلمہ نبی دا بعد ہی پڑھا ہے, کملی والے دل میں غیب نو پہلے مان لیا ہے. بہت صدیق کے پر حضرت عمر فاروق خلیفہ دوم میں جمع صاحب نے ایک ایک گل سنا کے ختم کرنے لگا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ
تے جے گھر پہ گئی عشق رسول دی موٹر وے تے